अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स। जो हमारा आज का टॉपिक है दैट इज़ फॉर्म्स ऑफ कम्युनलिज्म इन पॉलिटिक्स, दैट इज़ द नेगेटिव इफ़ेक्ट्स क्या क्या हैं कम्युनलिज्म के। यानी कि जब हमने देखा कल कि अगर हम कम्युनलिज्म और पॉलिटिक्स को देखेंगे, यानी कि क्या नाम है, रिलीजन और पॉलिटिक्स को देखेंगे, तो वहाँ पर हम जो उसके पॉजिटिव चीज़ें आ सकती हैं दैट विल बी द फॉर द बेटरमेंट ऑफ द सोसाइटी। लेकिन अगर हम यहाँ कम्युनलिज्म को देखेंगे, यानी कि जो कम्युनिटी एक ही रिलीजन को देखती हैं, उसकी आइडियोलॉजी एक ही होती है, तो उसके नेगेटिव इम्पैक्ट्स क्या होंगे अगर हम उसको पॉलिटिक्स में इनकलकेट करेंगे, यानी कि अगर हम उसको पॉलिटिक्स में साथ लेंगे, क्योंकि पॉलिटिक्स रिलीजन कांट बी सेपरेटेड फ्रॉम पॉलिटिक्स। जो इसमें द मोस्ट कॉमन एक्सप्रेशन जो कम्युनलिज्म का है दैट इज़ रिलीजियस प्रिजुडाइसिस। यानी कि ब्रोह प्रिकनसीवर्ड नोशंस हमारे पास होते हैं कि दफ़ा कि फलन रिलीजन छुन ठीक कहीं, मतलब सु नसा सही कि हम उसके लिए पहले से ही अपने माइंड में नेगेटिव आस्पेक्ट्स भरते हैं। स्टीरियोटाइप्स ऑफ रिलीजियस कम्युनिटी, यानी कि अस बना हम परस्यू करते हैं कि मेरा ही मज़हब जो है ससा गज डोमिनेट करन। ब्या चीज़ सुपीरियरिटी ऑफ वंस रिलीजन और अदर रिलीजन। हम अपने मज़हब को सबसे सुपीरियर जानते हैं और बाकी मज़ाहिब को सही नहीं जानते हैं, जिसकी वजह से जो सोसाइटी है दैट कैन बी डिवाइडेड। जो सोसाइटी है, जो जब हम इसको पॉलिटिक्स में इनकलकेट करेंगे तो यहाँ से कम्युनिटी के लिए बहुत ही, पूरी कम्युनिटी के लिए, पूरे नेशन के लिए एक बहुत बड़ा प्रॉब्लम आ सकता है। इसकी वजह से हम कम्युनल माइंड डेवलप होता है हमारे में। हमें क्या होता है, हमें पॉलिटिकल डोमिनेशन थ्रू रिलीजन एक क्वेस्ट रहता है कि ऐसा गसो करें पॉलिटिकल डोमिनेंस। लेकिन इसमें किसका इस्तेमाल होगा, मज़हब का। पीपल अट्रैक्ट ड्यू टू रिलीजियस बिलीफ्स। लोग आते हैं कि यह मान मजहबुक, तो वो उसको फॉलो करता है और वो कहता है कि यह मान रिलीजन अहम हिस्सा। तो इसमें क्या आती है, मेजॉरिटेनियन डोमिनेंस, यानी कि जो मेजॉरिटी होती है किसी रिलीजन की वो डोमिनेंट बन जाता है। जो माइनॉरिटीज़ है वो सफ़र करते हैं, जिसकी वजह से क्या होता है, यानी कि माइनॉरिटीज़ जो है वो सफ़र करते हैं, जिसकी वजह से कंट्री जो है जो माइनॉरिटीज़ होते हैं दे वांट ए सेपरेट पॉलिटिकल यूनिट एंड दिस विल डिसइंटीग्रेट द कंट्री। ओके, जो नेक्स्ट है दैट इज़ पॉलिटिकल मोबिलाइजेशन ऑन रिलीजियस लाइन्स। पॉलिटिकल मोबिलाइजेशन होती है, यानी कि लोगों को वो अपनी तरफ अट्रैक्ट करते हैं। इसमें बहुत सारी चीज़ों का इस्तेमाल होता है, जिसकी वजह से ज़्यादा लोग एक ही कम्युनिटी की तरफ, जो उनका अपना मतलब होता है सु तुमनी कोनथन सु अट्रैक्ट गसा। इसमें यूज़ ऑफ सैक्रेड सिम्बल्स होती हैं। जब रैलीज़ होती हैं उसमें जो रिलीजियस लीडर्स होते हैं वो सैक्रेड सिम्बल्स का इस्तेमाल करते हो। जो किसी पर्टिकुलर मज़हब का फॉर एग्ज़ाम्पल पॉलिटिक्स में हिस्सा ले, वो ड्यूरिंग रैलीज़ क्या करता है, अपने इस मज़हब के सैक्रेड सिम्बल्स का इस्तेमाल करता है, रिलीजियस सिम्बल्स का इस्तेमाल करता है, जिसकी वजह से लोग इसकी तरफ अट्रैक्ट होते हैं। रिलीजियस लीडर्स, यानी कि जो पॉलिटिकल लीडर्स जो हैं वो रिलीजियस लीडर्स का इस्तेमाल इसमें करते हैं। कहीं जगह किसी प्रीस्ट, किसी मौलवी के साथ वो क्या करते हैं, वो उनके साथ बात करते हैं, ठीक है ना, जिसकी वजह से जो लोग हैं वो अट्रैक्ट होते हैं। यानी कि ये सब होता है सिर्फ और सिर्फ किसके लिए, वोट बैंक के लिए। और वो क्या कहते हैं, इमोशनल अपील एंड प्लान फेयर इन ऑर्डर टू ब्रिंग द फॉलोअर्स ऑफ वन रिलीजन टुगेदर इन द पॉलिटिकल एरिना। यानी कि इमोशनल अपील वो लोगों को करते हैं कि मतलब रिलीजियसली, यानी कि इमोशनल अपील होती है, ठीक है ना, और लोगों में एक डर क्रिएट पैदा किया जाता है, जिसकी वजह से बहुत सारे लोग एक ही रिलीजन की तरफ मोटिवेट होते हैं, ठीक है। वन मोर थिंग इज़ कम्युनलिज्म लेड टू कम्युनल वायलेंस। कम्युनलिज्म की वजह से कम्युनल यानी कि कम्युनिटीज़ में वायलेंस आ जाता है, तशद्दुद आ जाता है, जिसकी वजह से राइट्स होते हैं, फसाद होते हैं और कम्युनल मैसेकर होता है, यानी कि कत्ल आम छु गसा। एज वी हैव सीन मैनी, यू आर हैविंग मैनी एग्जाम्पल्स इन इंडिया वेयर द कम्युनल राइट्स और कम्युनल वायलेंस या कम्युनल मैसेकर हैज़ टेकन प्लेस। स्पेशली अगर आप देखोगे जो ड्यूरिंग
ورسٹ فارم ساروی منٛز اگلی فارم یہ وچھنا. اور اگر آپ کو یاد ہوگا کہ جس وقت انڈیا اور پاکستان سپریٹ ہو گیا تھا ایٹ دیٹ ویری ٹائم جورنگ دیٹ ویری سپریشن پارٹیشن جب ہو گیا اس وقت بہت زیادہ پولیٹیکل میسیکر ہو گیا تھا, بہت سارے لوگ مارے گئے تھے. آل دا پیپل فرام آل ریلیجنز ویر کلڈ ان دس اینڈ ایون آفٹر انڈیپینڈینس بہت سارا کمیونل وائلنس ہوتا ہے اور ہو رہا ہے. اٹ از اسٹل ان پروگریس. اگر تُہۍ وٕچھو پریزنٹلی مطلب دنگے ہوتے ہیں مذہب کے نام پہ, دنگے ہوتے ہیں کمیونزم کے نام پہ کہ مسا ہندوز مسلمان. آپ دیکھتے ہو انڈیا میں بہت سارے چیزوں کو بہت سارے ایسے مسائل ابھی بھی ہو رہے ہیں. اینڈ دس فارمز دیز نیگیٹو افیکٹز, all these negative factors, whether that it is the religious prejudice, it is the stereotypes of religious community, or it is the superiority, or it is the communal mind, or it is the political mobilization, or it is the communal violence, all led to the disintegration of a nation. اس کی وجہ سے نیشن ڈس انٹیگریٹ ہوتا ہے. اب اس چیز کو اگر آپ دیکھو گے یہ کمیونلزم جو ہے اٹ از ناؤ اے میجر چیلنج فار ڈیموکریسی. ناؤ اس کو کس طرح سے اوور کم کیا جائے, اس کو کس طرح سے ہم ختم کریں گے, کس طرح سے جو یہ کمیونلزم ہے ٹھیک ہے نا, اس سے ہم کیسے چھٹکارا پا سکتے ہیں. اس کے لیے جو ہمارا کانسٹیٹیوشن ہے, دا کانسٹیٹیوشن آف انڈیا, اٹ ہیز گیون یو دا کانسیپٹ, اٹ ہیز ایک کانسیپٹ اس نے دیا ہے ٹھیک ہے نا. کس طرح سے جو میکرس تھے انہوں نے اس مطلب دے ور آل اویئر اباؤٹ آل دیز تھنگس, تو انہوں نے کیا کیا ہے, انہوں نے ایک ماڈل اسٹیٹ کا ذکر کانسٹیٹیوشن میں کیا ہے جس کو ہم بولتے ہیں سیکولر اسٹیٹ. سیکولر اسٹیٹ کا کانسیپٹ دیا نا. واٹ از سیکولرزم, یہ سیکولرزم کیا ہے, یہ سیکولر اسٹیٹ کیا ہے. سیکولرزم ایک ایسی فلاسفی ہے وچ ٹریٹس آل ریلیجنس ایکولی, یعنی کہ سیکولر فلاسفی ایک ایسی فلاسفی ہے جو ہر ایک ریلیجن کو مطلب ایکولی ٹریٹ کرتے ہیں. نو اسپیشل ٹریٹمنٹ ٹو اینی پرٹیکولر ریلیجن, یعنی کہ کسی ایک پرٹیکولر ریلیجن کو اسپیشل ٹریٹمنٹ نہیں ملتا ہے, سارے ریلیجنس کو اس میں پروموٹ کیا جاتا ہے. اس کے لیے سیکولر اسٹیٹ کا کانسیپٹ جو ہمارے اس میں دیا گیا ہے, اس کے لیے یہ جو چوائس ہے اٹ از ریفلیکٹڈ ان سیورل کانسٹیٹیوشنل پروویژنز ان انڈیا. انڈیا میں بہت سارے کانسٹیٹیوشنل پروویژنس ہیں جس میں جہاں پر اس کی ریفرنس ہے کہ کس طرح سے جو انڈیا ہے اٹ کین بی اے سیکولر اسٹیٹ, اٹ از دا ایگزامپل آف اے سیکولرزم. جیسے نو آفیشیل ریلیجن ان انڈیا, دیر از نو آفیشیل ریلیجن. انڈیا میں کوئی آفیشیل ریلیجن نہیں ہے, کسی پرٹیکولر ریلیجن کو آفیشیل ریلیجن نہیں مانا جاتا ہے. یا ہم یہ کہیں گے کہ ان انڈیا دیر از نو اسپیشل اسٹیٹس ٹو اینی ریلیجن. جیسے اگر آپ دیکھو گے یو کین جسٹ گو تھرو سری لنکا ویر جو بدھزم ہے دیٹ از ریگارڈیڈ ٹو بی ایز دا اسٹیٹ ریلیجن اور یا آفیشیل ریلیجن. یا اگر آپ انگلینڈ کی بات کریں وہاں کرسچینٹی ہے جو مطلب اسپیشل ریلیجن, یا ایسا کو ونتھان مطلب اسپیشل اسٹیٹس اس کو یا آفیشیل ریلیجن ہے. بٹ ان انڈیا دیر از نو سچ آفیشیل ریلیجن اینڈ دیر از نو اسپیشل اسٹیٹس ٹو اینی ریلیجن which makes India a secular state. Number second is freedom to profess, practice and propagate any religion. یہاں پر جو کیا نام ہے میکرس آف دا کانسٹیٹیوشن ہے, جب انہوں نے یہ سیکولر کانسیپٹ دیا انہوں نے کہا دیر شوڈ بی فریڈم ٹو پروفیس, پریکٹس اینڈ پروپاگیٹ اینی. کوئی بھی ریلیجن کے ساتھ آپ جا سکتے ہو, کوئی بھی ریلیجس پریکٹس آپ کر سکتے ہو اور کسی بھی ریلیجن کو آپ پروپاگیٹ کر سکتے ہو اور ناٹ فالو اینی. ژےٚ مرضی ژٕ ہٮ۪کَن کانٛہہ ریلیجن فالو تہِ نہٕ کٔرِتھ کہ کوئی زور زبردستی نہیں ہے. دیر از ریلیجس فریڈم رادر آئی کین سے. دی کانسٹیٹیوشن پروہیبٹس ڈسکرمنیشن آن گراؤنڈس آف ریلیجن. کانسٹیٹیوشن نے یہ بات بھی بولی ہے کہ ہمیں کسی بھی مطلب شخص کو آن دا بیسس آن دا گراؤنڈ آف ریلیجن ڈسکرمنیٹ نہیں کرنا ہے. دی کانسٹیٹیوشن الاؤز دا اسٹیٹ ٹو انٹروین ان دا میٹرس آف ریلیجن ان آرڈر ٹو انشور ایکویلٹی ود ان ریلیجیس کمیونٹیز. جیسے انہوں نے بتایا کہ اہم کانسٹیٹیوشن اسٹیٹ کو یعنی کہ گورنمنٹ کو ایک پاور دیتا ہے کہ سا سے ہیٚکہِ انٹروین, سا سے ہیٚکہِ حصہٕ نِتھ جو بھی ریلیجس میٹرس ہیں تاکہ ایکویلٹی ود ان ریلیجن ریلیجیس کمیونٹیز ہو. جیسے انڈیا میں مطلب جو انڈین کانسٹیٹیوشن نے کیا تھا, اٹ ہیز بینڈ انٹچیبلٹی ود ان ہندوازم. ہندوازم میں انٹچیبلٹی کو بین کیا گیا ٹھیک ہے نا. دیٹ مینس جب اسٹیٹ نے اس میں انٹروین کیا تب جا کے جو مطلب یہ انٹچیبلٹی کا سسٹم تھا وہ ختم ہو گیا ٹھیک ہے نا. دیٹ مینس جو سیکولرزم ہے اٹ از دا فاؤنڈیشن آف
انڈیا اٹ از دا فاؤنڈیشن آف آور کنٹری انڈیا. اگر یہ سیکولرزم نہ ہوتا تو شاید ریلیجس کمیونٹی زیادہ سے زیادہ مطلب حصہ لیتی، اور جس کی وجہ سے کیا ہوتا دیر مطلب بہت سارے دنگے اور فساد ہوتے. اب یہ چیز، یہ جو دنگے اور فساد ہیں، ٹھیک ہے نا، یعنی کہ کمیونل رائٹس، کمیونل وائلنس کو ختم کرنے کی کوشش کرتا ہے. دیٹ مینس if we will inculcate communalism in politics, it will lead to many defaults. But if we will believe on secularism, then there can be some good things that will come to the مطلب جو اس میں مطلب سوسائٹی میں آ سکتے ہیں. اب یہاں پر اگر آپ دیکھو گے فاؤنڈیشن ہماری کنٹری کا جو کمیونلزم ہے، اگر ہم دیکھیں گے ہمیں مطلب it should not be seen as a threat to some people in India because secular there is religious freedom, no matter it threatens the idea of India. تبھی تو ہم کہتے ہیں کہ یہ جو کمیونزم ہے اس کو کم بیک کرنا چاہیے. جو سیکولر کانسٹیٹیوشن ہے یا سیکولر اسٹیٹ ہیں وہ اب ہمارے لیے ضروری ہیں، لیکن اٹ از مطلب اتنا ہی نہیں کہ ہم کمیونلزم کو کم بیک کرنے کے لیے صرف سیکولر کانسیپٹ کریں. نو، communal prejudice and propaganda need to be countered in everyday life and religion. ایسے communal prejudices propagandas ان کو ہمیں بالکل نظر انداز کرنا چاہیے. religion based mobilization need to be countered in the arena of politics. یعنی کہ ریلیجس موبلائزیشن چھِ یۄس زَن أسۍ پالٹکسَس منٛز استعمال چھِ کران، ہمیں اس کو ختم کرنا ہے، تب جا کے ہم اس سیکولر کانسیپٹ کو کامیاب بنا سکتے ہیں، تب جا کے ہماری ڈیموکریسی میں کمیونلزم کوئی رکاوٹ نہیں بن سکتا ہے. اوکے، ناؤ the next topic that will be discussed in next time, that is the cost and politics.